नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नईम तारक अपने यूट्यूब प्रोग्राम आपने पूछा के साथ। नाजरीन, आज हम उन सवालात का जवाब देंगे जो बहुत सारे लोगों ने हमसे किए हैं कि उन लड़कियों और नौजवान बेटियों के बारे में जो कि जिनकी उम्र कोई से 15-16 साल से लेके 20-22 तक है। अगरचे इस मर्ज़ में जिसका हम जिक्र करने वाले हैं उम्र की कोई कैद नहीं है, किसी वक्त भी ये अलामात कैफियत ज़ाहिर हो सकती हैं। तो वालिदैन को समझ नहीं आती कि ये किस वजह से हैं, और बाज़ औक़ात तो डॉक्टरों को भी समझ नहीं आती। वो आम ये मर्ज़ बहुत पुराना है कि लड़कियां या नौजवान औरतें इस मर्ज़ की अलामात और कैफियत को अचानक उनको दौरे से पड़ने शुरू हो जाती हैं, जिसमें जिस्म कांपता है, लरज़ता है और वो खौफ महसूस करती हैं और वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देती हैं, या फिर वो रोती हैं और बेहोशी का भी आलम तारी हो जाता है। और इतनी मुख्तलिफ़ किस्म की ये अलामात और ज़हनी कैफियत हैं कि लोग क्या बड़े बड़े डॉक्टर्स, प्रोफेशनल्स और मुआलिज भी इससे परेशान हो जाते हैं, और वो पहले तो इसका कोई इलाज सही तरीके पर कर नहीं पाते थे, लेकिन और इसकी वजह से चूँकि ये टर्म जो थी, इसको एक टर्म उन्होंने दी हिस्टीरिया के नाम से। तो उसका आम ख्याल ये था कि ये हिस्टीरिया जो है ये नौजवान लड़कियों और उन औरतों में होता है जो ज़हनी और जिनसी और जिस्मानी तौर पे नासूदगी का शिकार होती है, उनको कोई फ्रस्ट्रेशन होती है, तो उसकी वजह से ये दौरे पड़ते हैं, जिनकी कोई ज़हनी तो ये है कि वो परेशान हाल होती हैं, कोई सही तरीके से बता नहीं पाती कि उनकी कैफियत ज़हनी क्या है, लेकिन जिस्मानी जो अलामात हैं वो ये हैं कि उनको खौफ सा तारी हो जाता है, बेहोशी सी हो जाती है, जिस्म बहुत कमज़ोर और फील करती हैं, और उनको जिस्म में कपकपी और लर्ज़ने का अमल जो है वो बाज़ औक़ात आ जाता है। तो ये बहुत परेशान कुन था, और जब आज से 70-80-100 साल पहले डॉक्टरों ने इन अलामात को मजमूई तौर पे हिस्टीरिया का दौरा कहना, फिट्स ऑफ हिस्टीरिया कहना शुरू किया। हिस्टीरिया एक अब ऐसी इस्तिलाह है जिसको अब लोग इस्तेमाल नहीं करते, मेडिकल प्रोफेशन में तो ये बहुत कम इस्तेमाल होता है, और ये जो कि नौजवान लड़कियों और औरतों का मामला होता था, और अजीब अजीब तौज़ीहात दी जाती थी जिसमें ये जिनसी नासूदगी सर फहरिस्त होती थी। तो शर्मिंदगी और ख़ौफ के बायस लड़कियां इसे छुपाती थी, और वालिदैन भी ज़िक्र नहीं करते थे कि इस तरह उनके बच्चियों की बदनामी होगी। तो ये एक छुपा हुआ आप कह लें कि मर्ज़ था जो घरों में बहुत सारी लड़कियों के लिए, उनके वालिदैन के लिए एक मुसीबत और अज़ाब का बायस होता था, और बाज़ लोग तो इसका इलाज भी नहीं सही तरीके से करवा पाते थे, क्योंकि किसी को पता ही नहीं चलता था कि इसकी वजूहात क्या है। तो नतीजा ये हुआ कि जो अनपढ़ और वो थे लोग गैर तालीम याफ्ता, वो इसको जिन भूत का साया, चुड़ैल का साया या किसी चीज़ का साया समझते थे, और वो कहते थे कि हमारी बच्चियों को जिन चिमट गया है। तो और उसका इलाज भी उसी लिहाज से वो पीरों फ़कीरों के पास जाके होता था, तावीज़ गंडे से होता था। तो ज़ाहिर है कि वो कारगर साबित नहीं होता था, और वालिदैन के लिए महज बदनामी और नहायत परेशानी का बायस बनता था। इसलिए लोगों ने इसको छुपाना भी शुरू कर दिया, और साल तक बच्चियां बेचारी इस मर्ज़ में मुब्तला रहती थी, जो कि ज़्यादातर आप उनको समझ लें
کہ مرگی کے دوروں سے بھی کچھ ملتی تھیں، کچھ خوف کا ایلیمنٹ بھی اس میں ہوتا تھا، اور چیخنا چلانا رونا بغیر کسی وجہ کے. تو یہ بہت پریشان کن علامات تھی جو کافی عرصے تک ہمارے معاشرے میں رہیں، اور پسماندہ ملکوں میں، غیر ترقی یافتہ معاشروں میں یہ ابھی تک جن بھوت کا سایہ اور اس قسم کی چیزوں کے باعث سمجھا جاتا ہے، اور لوگ اس کا علاج بھی پھر اسی طریقے سے پیروں فقیروں کی مدد سے کرتے ہیں. تو آج کے ویلاگ میں ہم ان تمام چیزوں کو بیان کریں گے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اور آپ کو یہ سوال کرنا چاہیے کہ یہ خواتین میں کیوں زیادہ ہوتا ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے جو کہ مختلف تھیریز بیان کرتی ہیں کہ زیادہ ہر معاشرے میں، پرانے زمانے میں تو ہر معاشرے میں، آج کل ہمارے معاشرے میں بھی ابھی تک یہ جو ہماری خواتین ہیں وہ شدید جذباتی اور جسمانی دباؤ کا شکار رہتی ہیں. ان پڑھ یا غیر تعلیم یافتہ یا نیم خواندہ طبقوں میں جن کی عورتیں محنت مشقت کرتی ہیں، گھروں میں کام کرتی ہیں، اور وہ شدید نفسیاتی اور جسمانی اور خاندانی دباؤ کا شکار رہتی ہیں. خاندانی جھگڑے ہیں، مردوں کی اور خامدوں کی اور باپوں کی یعنی فادرز کی سختی ہے. اور پھر یہ اگر شادی شدہ ہیں بھی تو ازدواجی مسائل ہو جاتے ہیں، گھریلو تشدد بھی جذباتی اور نفسیاتی دباؤ کا باعث بن سکتا ہے. تو جذباتی سہارا نہ ہونا، کوئی بات کرنے والا نہ ہونا، گھٹن ہونا، سب سے بڑی بات گھٹن ہونا. تو خواتین اس کا بہت شکار ہوتی ہیں، اور انہی میں پھر یہ علامات اور کیفیات پیدا ہو سکتی ہیں. جہاں تک علاج کا تعلق ہے، جیسے یہ ہم سب کے لیے خوش آئند بات یہ ہے کہ اس کا علاج ممکن ہے، اور پر وقت توجہ سے اور اس کی طرف توجہ دی جائے تو یہ مریض جو ہے وہ اگرچہ آہستہ آہستہ لیکن بہت زیادہ بہتری دکھا سکتا ہے. اور وہ جو سو کالڈ وہ کیا کہتے ہیں دورے، وہ کم ہونے شروع ہو جاتے ہیں. بعض ڈاکٹرز جو ہیں، سائیکیٹرسٹ جو ہیں، وہ ادویات کا بھی استعمال کرتے ہیں، جو کہ بالکل مناسب چیز ہے. ان ادویات کو کھانا چاہیے، باقاعدگی سے کھانا چاہیے، کیونکہ جو سائیکیٹرسٹ ماہر نفسیات ادویات کا ماہر ہے ڈاکٹر، وہ سمجھتا ہے کہ کون سی میڈیسن کتنے عرصے تک دینی چاہیے. البتہ ان تمام ڈس آرڈرز میں سائیکالوجسٹ کا رول جو ہے وہ بہت نمایاں ہے، بہت اہم ہے. اور وہ نفسیاتی مشاورت یعنی سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ کے ذریعے، فیملی کاؤنسلنگ کے ذریعے اور مریض کی کاؤنسلنگ کے ذریعے وہ کافی حد تک مدد کر سکتا ہے، جس میں مریض جو ہیں ایک تو یہ ہے کہ ذہنی طور پہ ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ان کو یہ مرض ہے. پھر وہ یہ ہے کہ وہ اسباب کو سمجھنے میں اس کو آسانی ہو سکتی ہے کاؤنسلنگ سے، کہ وہ کن کن ذہنی دباؤ کا شکار رہتا ہے، انگزائٹی کیا ہے، اور مسئلے مسائل سے کیسے نپٹا جا سکتا ہے. تو وہ آہستہ آہستہ پھر ایک سائیکالوجسٹ جو ہے وہ اس قابل کر دیتا ہے ایک شخص کو کہ وہ اس میں خود اعتمادی پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ غیر ضروری منفی رویوں سے پرہیز کرتا ہے، گریز کرتا ہے. اور اس کو انگزائٹی جو ہے، انگزائٹی جن ایکسٹرنل ریزن سے پیدا ہوتی ہیں ان سے تو شاید چھٹکارا کوئی بھی حاصل نہیں کر سکتا، لیکن ان مسئلوں کو ہم کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں اس میں سائیکالوجسٹ آپ کی مدد کر سکتا ہے کہ وہ کیسے چینج کیا جائے. تو زیادہ تر کوگنیٹو بیہیویئر تھیراپی ایک ٹرم ہے، آپ نے نام سنا ہوگا، CBT کہتے ہیں اسے. تو یہ بھی آج کل بہت پریکٹس میں آتی ہے اور بہت افیکٹو ہے، لیکن یہ صرف سائیکالوجسٹ کی مدد سے ہوتی ہے. جیسے میں نے عرض کیا، والدین اور اساتذہ اور دوسرے ارد گرد کے دوستوں، احباب اور
ان سے درخواست ہے کہ ایسے مریض کا مذاق مت اڑائیں، اس کو ڈرامہ بازی نہ کہیں اور اس کو قصوروار بھی نہ ٹھہرائیں۔ تو یہ علامات یا کیفیات جن کو کسی زمانے میں چھپایا جاتا تھا، اب لوگ برملا اس کا ذکر کرتے ہیں تاکہ ان کا علاج کیا جا سکے، ان کو نفسیاتی مدد پہنچائی جا سکے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ، امید ہے آپ کو مفید لگا ہوگا۔ اگر آپ ایسا ہے تو ہمارے چینل کو ہمارے چینل کا نام ہے آپ نے پوچھا، تو آپ کے سوالات ہوں، اگر اپنے نفسیاتی، جذباتی، بچوں کے، عورتوں کے، بوڑھوں کے بارے میں کوئی مسائل ہوں تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ ہم آپ کے سوالات کا جائزہ لے کے، ان کو سمجھ کے، ہم عام فہم زبان میں، بہت سادہ زبان میں آپ کو اس کی علاج یا ان کو حل کرنے کی تجاویز دیتے ہیں۔